آپ دیکھ رہے ہیں نا غزہ میں کیا ہو رہا ہے، ایک طرف یہودی، ایک طرف غزہ، صہیونی حکومت، کیا ہے غزہ میں آپ دیکھ رہے ہیں؟ بچے، نوزائیدہ بچے، پیدا شدہ بچے، چھوٹے چھوٹے بچے، عورتیں، حاملہ عورتیں، مہیلائیں، بوڑھے، بیمار، بھوکے لوگوں پر حملے، جو وہاں پر ظلم، بربریت، قتل عام، نسل کشی، جو ظلم آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں کہیں نہیں ہوا ہوگا جب سے یہ 100 سال کی جو مانو ادھیکار والا چل رہا ہے نا، اقوام متحدہ میں ہیومن چارٹر بنایا گیا نا، جب سے اتنا ظلم کہیں نہیں ہوا ہوگا جیسے فلسطین میں ہو رہا ہے. کیا ہے یہ؟ بھی تو اسلاموفوبیا کی ایک شکل ہے. تقریباً 33,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے بمباری میں، عوام، نہتے عوام، 75,000 سے زیادہ لوگ زخمی ہیں، بیچارے ایسے جن کو دوائی نصیب نہیں. یہ تو وہ تعداد ہے جو پبلک میں آپ کو نظر آ رہی ہے رپورٹ میں، لیکن حقیقت تو پتہ نہیں کیا ہے. میں پڑھ رہا تھا اخبار میں کیا شفا ہسپتال پر جو اسرائیلی فوج نے جو حملہ کیا تھا ابھی 15 دن پہلے، جتنے لوگ تھے سب کو شہید کر دیا، بچے، بوڑھے، بیمار، نرسیں، کھود کھود کے ڈال دیا. بتا رہے تھے کہ کسی کا دھڑ نہیں ہے، کسی کا سر نہیں ہے، کسی کا ہاتھ نہیں ہے، کسی کا پیر نہیں ہے. اتنا ظلم دیکھا نہیں جا رہا. وہاں پر لوگ کھانے سے مجبور ہیں. ایک ورلڈ کی آرگنائزیشن ہے، ورلڈ سینٹر کچن، اس کے لوگ وہاں پر جا رہے تھے فلسطین میں، غزہ میں، کچھ بھوکے لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے اسرائیل نے اوپر سے بمباری کی. فورینرز، امریکہ کے، انگلینڈ کے، فرانس کے، کہاں کہاں کے، 7 آدمی بیچارے مارے گئے. اور ورلڈ سینٹرل کچن، دنیا کی تنظیم ہے، وہ بم مارا اوپر سے، مر گئے بیچارے. جہاں کہیں غریب امداد لینے کے لیے جاتے ہیں وہ بھی بیچارے مارے جاتے ہیں. کتنا ظلم ہو رہا ہے. لیکن اس کا نتیجہ تو ملے گا. میں سن رہا تھا ترکی کا ابھی جو وہاں کارپوریشن کا ریزلٹ آیا، ان کو منہ کی کھانی پڑی، طیب اردوغان کو ہار کا سامنا دیکھنا پڑا. ابھی جو افطار ڈنر امریکہ کے صدر نے جو افطار ڈنر رکھا تھا، اس میں بھی ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. آج ہی کے اخبار میں میں نے پڑھا کہ ایک سروے ہوا ہے برطانیہ انگلینڈ کا، اس میں یہ ظاہر ہوا ہے کہ آج جو برطانیہ میں حکومت ہے انگلینڈ میں، سروے میں آیا ہے کہ پبلک اس سے ناراض ہے. اللہ کی لاٹھی بے آواز. بہرحال میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ مسجد اقصیٰ کے لیے آواز اٹھائیے، یوم القدس کے لیے آواز اٹھائیے. آپ وہاں جا کے مدد نہیں کر سکتے، یہاں کھڑے ہو کے تو آپ آواز اٹھا سکتے ہو. آپ آواز اٹھائیں گے تو کم از کم آپ کا شمار یہودیوں میں تو نہیں ہوگا. آپ مسجد اقصیٰ والے کہلاؤ گے نا، تو ہمیں اور آپ کو مسجد اقصیٰ کے لیے آواز اٹھانی ہے، یوم القدس کے لیے آواز اٹھانی. مسجد اقصیٰ کا مسئلہ عالمی مسئلہ ہے، عالم اسلام کا مسئلہ ہے، مسلمانوں کا مسئلہ ہے.